Respected teachers and dear students, may peace be upon all of you. I, Engineer Majid Amin, welcome you to my YouTube channel, Mastering Mathematics with Engineer Majid Amin. Once again, we are here to discuss another important theorem of limits, which is this theorem: limit x tends to 0, a power x minus 1 divided by x is equal to natural log of a. Natural log of a means that log in which base is e, Euler's number. Euler's number e, ये हम सबको पता है स्टूडेंट्स कि e is equal to 2.71828 and so on. ये e की वैल्यू है और नेचुरल log of a का मतलब है log of a to the base e. स्टूडेंट्स अगर आप ये देखेंगे लाइफ में, नेचुरल log of x इसका मतलब होगा log of x to the base e. नेचुरल log of 4 इसका मतलब है log of 4 to the base e. log to the base e को हमने शॉर्टकट में रिप्रेजेंट किया है नेचुरल log से, यानी ln का मतलब क्या होगा? ln इसका मतलब होगा log to the base e, log to the base e. तो अब ये थ्योरम आज हमने करना है प्रूफ. ओके स्टूडेंट्स, consider students, for example proof. चूंकि स्टूडेंट्स अब आपको पता है कि 0/0 इज इंडिटरमिनेट केस. अब अगर इसी फॉर्म में x की जगह 0 पुट किया जाए तो ये तो आएगा a पावर 0 minus 1 डिवाइडेड बाई 0, 1 minus 1 डिवाइडेड बाई 0, 0/0 केस, एंड दिस फॉर्म मस्ट बी डिवाइडेड. तो इसके साथ हम करते हैं कुछ टेक्निक. स्टूडेंट्स मैं लिखता हूं कि फर्ज करें a पावर x माइनस 1 इज इक्वल टू y, यानी इसको हमने y कहा. a पावर x माइनस 1 इज इक्वल टू y. अब इससे तो अगर a पावर x y के बराबर हो तो इसका मतलब यह है कि a पावर x बराबर होगा 1 प्लस y के, 1 प्लस वाई. अब पावर नीचे लाने के लिए जो ऑपरेटर हम ऑपरेट करते हैं इट इज लॉग. जो भी लॉग ऑफ करते हैं मैं नेचुरल लॉग अप्लाई करता हूं. तो अप्लाई नेचुरल लॉग टू बोथ साइड्स, अप्लाई नेचुरल लॉग टू बोथ साइड्स, अप्लाई नेचुरल लॉग टू बोथ साइड्स. हमने दोनों साइड्स पे नेचुरल लॉग ऑपरेट किया. 1 प्लस वाई नेचुरल लॉग, नेचुरल लॉग. ठीक है स्टूडेंट्स, तो अब आपको ये थ्योरम शायद पता है कि log ऑफ m पावर n प्रॉपर्टी, बेस जो भी हो n log ऑफ m, तो बाय दैट प्रॉपर्टी दिस x विल बी ब्रॉट डाउन x नेचुरल log ऑफ a. तो नेचुरल log ऑफ 1 प्लस वाई. तो स्टूडेंट्स x की वैल्यू क्या आई? नेचुरल log ऑफ 1 प्लस वाई डिवाइडेड बाई नेचुरल log ऑफ a. ठीक है स्टूडेंट्स, अब हम आते हैं इसके प्रूफ पे. ओके, अब स्टूडेंट्स a पावर x देन, तो फिर a पावर x माइनस 1 डिवाइड बाई x, इससे क्या आ जाएगा? a पावर x माइनस 1 को हमने y कहा और उस लिहाज से x की वैल्यू हमने मालूम की. x की वैल्यू नेचुरल log ऑफ 1 प्लस वाई डिवाइडेड बाई नेचुरल log ऑफ a. अच्छा, इट विल गो अप. a पावर x माइनस 1 डिवाइडेड बाई x इज इक्वल टू नेचुरल log ऑफ a y डिवाइडेड बाई नेचुरल log ऑफ 1 प्लस वाई. अब स्टूडेंट्स, अब जब इस पे मैं अप्लाई करता हूं ये लिमिट, अप्लाई लिमिट x टेंड्स टू 0 टू बोथ साइड्स, ये हमने दोनों साइड्स पे अप्लाई किया. अब स्टूडेंट्स चूंकि राइट साइड में वेरिएबल y है तो आपने ये देखना है कि अगर x अप्रोच करता है 0 को तो y अप्रोच करता है किस नंबर को. फॉर एग्जाम्पल यहां से आप देख सकते हैं स्टूडेंट्स, यहां से तो या a पावर x माइनस 1 इज इक्वल टू वाई से, तो जैसे जैसे x करीब जाएगा 0 के, ये x की वैल्यू करीब जाएगी
0 کے تو اس کی ویلو قریب جائے گی 1 کے. a پاور x ایک کوئی بھی نمبر ہے, اس کی ویلو قریب جائے گی 1 کے, تو y کی ویلو قریب جائے گی 0 کے. جیسے فار ایگزامپل y برابر ہے 2 پاور x مائنس 1, تو جتنا ہمیں پتا ہے کہ 2 پاور 0 1 کے برابر ہے, 2 پاور 0 1 کے برابر ہے, تو جتنا یہ x کلوز جائے گا 0 کے, یہ x یہ جتنا قریب ہوگا 0 کے, تو اتنا 2 پاور x قریب ہوگا 1 کے, اور اتنا y آپ کا جب یہ جتنا 1 کے زیادہ قریب ہوگا اتنا یہ 1 مائنس 1, یہ یعنی y 0 تب آئے گا اگر x کی ویلو 0 ہو. اگر x کی ویلو ایگزیکٹلی 0 ہو تو 2 پاور 0 مائنس 1 از اکول ٹو y, 1 مائنس 1 تو y کی ویلو آ جائے گی 0. مگر یہاں پہ x تو ایگزیکٹلی 0 نہیں ہوگا, x قریب ہوگا 0 کے, تو x جتنا زیادہ قریب ہوگا 0 کے اتنا اس کی ویلو زیادہ قریب ہوگی 1 کے, اور y کی ویلو اتنی زیادہ قریب ہوگی 1 کے. ان میتھمیٹیکل ٹرمینالوجی v سے x ٹینس ٹو 0, 2 پاور x ٹینس ٹو 1, y ٹینس ٹو 0. اوکے, تو اب آپ ریپلیس کر سکتے ہیں y پہ, y ٹینس ٹو 0, نیچرل لاگ آف a y ڈیوائڈیڈ بائی نیچرل لاگ آف 1 پلس y. اوکے اسٹوڈنٹس, یہ نیچرل لاگ آف a تو کوئی کانسٹنٹ ہے, اس کو ہم نے باہر لکھا, لمٹ y ٹینس ٹو 0, y ٹینس ٹو 0. اوکے اسٹوڈنٹس, اب یہ میں لکھ سکتا ہوں 1 اوور y, اس کو اس طرح ہم لکھ سکتے ہیں اسٹوڈنٹس. اوکے, اب نیچرل لاگ آف a, اور یہ اسٹوڈنٹس یہ آئے گا نیچرل لاگ آف 1 پلس وائی ہول ٹو دی پاور 1 اوور y, اور یہ ہم نیچے لکھ دیں گے بائی کوشنٹ رول آف لمٹس. اچھا, یہ اوپر کیسے گیا, یہ وہ جو پراپرٹی ہے اس کی, یہ n لاگ آف m یہ برابر ہوتا ہے لاگ آف m پاور n, ہمیں پتہ ہے وہی پراپرٹی, تو یہ ہم نے یہاں پہ اوپر لکھا. ونس اگین اگر یہ ہم اپلائی کر دیں گے تو n یہاں پہ n کیا چیز ہے, 1 اوور y, 1 اوور y پلیز دا رول آف n, تو یہ نیچے اچھا, اب اسٹوڈنٹس یہ ایک تھیورم آپ لوگوں نے شاید پڑھا ہو, ایک تو یہ تھیورم ہے کہ لمٹ n ٹینس ٹو انفینٹی 1 پلس 1 اوور n ہول پاور n از اکول ٹو e, ایک یہ تھیورم ہے, اس کا پروف میں اگلی ویڈیو میں آپ کو دے دوں گا. لمٹ x ٹینس ٹو 0 1 پلس x ہول پاور 1 اوور x از اکول ٹو e, تو یہ اگر آپ دیکھیں گے یہ. اچھا, اب یہ میں اس کے اندر لکھ سکتا ہوں یہ نیچرل لاگ آف a 1 اوور نیچرل لاگ لمٹ y ٹینس ٹو 0 1 پلس y ہول پاور 1 اوور y. تو اس تھیورم کے مطابق یہ وہی تھیورم ہے نیچرل لاگ آف e, اور نیچرل لاگ آف e برابر ہے کس چیز کے, 1 کے. نیچرل لاگ آف e, نیچرل لاگ آف e کا مطلب ہے لاگ آف e ٹو دا بیس e, اور جب دونوں برابر ہو تو اس کا آنسر ہوتا ہے 1. تو یہ آ گیا اسٹوڈنٹس نیچرل لاگ آف a. ہینس آپ نے دیکھا اسٹوڈنٹس کہ یہ اس کا ہم نے کر دیا پروف, لمٹ x ٹینس ٹو 0, مطلب یہ ہے کہ اس فنکشن میں جتنا یہ x قریب جائے گا 0 کے اتنا اس فنکشن کی لمٹ نیچرل لاگ آف a ہے, اور a کوئی نمبر ہے, جیسے a اگر 5 ہے اور یہ a ہمارا کوئی پازیٹیو نمبر ہوگا, بیکاز لاگریتم ہمیشہ ایگزسٹ کرتا ہے کسی پازیٹیو نمبر کا. تو اسٹوڈنٹس یہ ہم نے کر دیا اس کا پروف. اگر آپ کو اس میں کوئی مشکل ہو تو آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں. انشاءاللہ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں, اور سی یو ان دا نیکسٹ ویڈیو. ٹیک کیئر, اللہ حافظ.